आदाब, बांगेदरा में एक बार फिर खुश आमदीद। हमेशा की याद दहानी हमारी वेबसाइट www.bangedara.tv, ईमेल करने के live@bangedara.tv, कॉल करने के नंबर आपकी स्क्रीन पे है, वहाँ देख के आप कॉल कर सकते हैं। स्टूडियो में मेहमान मौजूद हैं और जो गुफ्तगू है मुझे उम्मीद है कि किसी एक पैरामीटर में होगी। ये बताने का मकसद यूँ कि मेरी आजाना गुजारिश रोज़ की तरह, जब कॉल करें तमहीद से परहेज़ कीजिए। आपकी मोहब्बत है लेकिन तारीफ़ी कलमात से ही परहेज़ कीजिए। जो बात मौजू की मुनासबत से कहना चाह रहे हैं वो जितना मुख्तसर अल्फाज में कह सकते हैं कहिए। अगर आप काम की बहस कर रहे हैं ज़रूर कीजिए, जितनी देर कीजिए, आपको कोई नहीं रोकेगा, लेकिन तमहीद और नॉन ऑब्जेक्टिव डिस्कशन से गुरेज कीजिएगा। ये मेरी रोज़ की गुजारिश। वादे के मुताबिक जो हमारा बैंक अकाउंट है पाकिस्तान रेंजर्स वाला, 1,66,60,000 का क्रॉस ओवर है इसके अंदर। हालांकि कोई चेंज नहीं है लेकिन आपको दिखाने का वादा है, सो मैं पूरा कर रहा हूँ। कैश इन हैंड 55 लाख, वही जो फ्राइडे को था वही आज है। ये कैश हमारे पास मौजूद है। जैकपाबाद की जो नीड थी, जितनी हमारे बस में मुमकिन थी, वो जैसा कि मैंने आपको फ्राइडे को दिखाया हम वहाँ डिलीवर करके आ गए हैं। और भी जैसा आप देख सकते हैं कैश भी है हमारे पास और सामान भी है। कोई इलाका कहीं रह गया हो जहाँ पे रिलीफ की ज़रूरत हो, प्लीज़ हमें इत्तला कीजिए। रिहेबिलिटेशन का काम हो रहा है, इंशाल्लाह ताला विल गेट बैक टू यू ऑन दैट। APML आर्टिस्ट्स, नए पॉलिटिशियंस, तकरीबन 4 या 5 रोज़ से हम इसी महवर में हम शोज़ कर रहे हैं, लेकिन हमारा जो पैरामीटर था वो बेसिकली दूसरा था। आज हमने कहा कि चलिए, क्योंकि APML अब मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में है तो उनको मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियंस की तरह ट्रीट किया जाए। तो हमने कोशिश की कि 2 मेहमानों को आज बुलाएं जो कि इस वक्त की जो नई क़यादत है, मैं अच्छी बुरी की जिक्र नहीं कर रहा, लेकिन नई क़यादत है, उसको मौका दिया जाए कि वो बाकी लोगों से हट के बैठें और अपना मौक़िफ़ पेश करें। जो नई क़यादत है वो लाजमी बात है, या तो APML यानी परवेज़ मुशर्रफ साहब की लीनियज से चल रही है, या PTI जो कि इमरान खान साहब की लीनियज से चल रही है। लेकिन मज़े की बात यह है कि APML से मज़े की बात है, जो तवक्को थी हमें कोई ना मिला, क्योंकि शायद जो कि मैंने बारहा आजाना ये गुजारिश की कि अगर आप एक पार्टी लॉन्च कर रहे हैं तो कम से कम उस स्टेज के ऊपर अपने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के 7 लोग तो बिठाते जो रजिस्ट्रेशन के लिए दरकार होते हैं। सेक्रेटरी कौन, जनरल सेक्रेटरी कौन, वाइस प्रेसिडेंट कौन, 3 डायरेक्टर्स कौन, या जो भी पॉलिटिकल पार्टी का निज़ाम होता है। लेकिन शायद वो 7 लोग उस पार्टी में मौजूद नहीं हैं तो वो ना दिख सके। तो आज हमने जब कोशिश की तो हमें कोई भी ना मिला। जिन लोगों को हम जानते थे हमने गुजारिश की, उन्होंने कहा साहब हम पॉलिटिकल बहस में नहीं पड़ेंगे। तो मेरा सवाल ये है कि अगर पॉलिटिकल बहस में नहीं पड़ेंगे तो फिर सियासत करेंगे कैसे? सियासत यही तरीका है कि आपको डायलॉग पे, टेबल पे तो आना पड़ेगा। हाँ, बदतहजीबी बदतमीज़ी ना होने के ज़िम्मेदार हम, लेकिन डायलॉग और अपना मौक़िफ़ पेश करने की ज़िम्मेदारी तो साहब आपकी है। अब ऐसा भी नहीं है कि घर बैठे बैठे राज्य आपके घर में एक तश्तरी पे आ जाए और आप कहें कि भैया जहेज़ की तरह वो लाल दुपट्टा उठाए नीचे आप, ये मुमकिन है, बाहर तो आना पड़ेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके कुल्लहुम एक रहनुमा है, लेकिन शुक्र है कि वो मिल जाते हैं। और मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो सामने बैठे तो मैं उनके साथ मजाक कर सकता हूँ। आरिफ अलवी साहब, थैंक यू वेरी मच। लेकिन ये फैक्ट है, फैक्ट नहीं है, फैक्ट है। आपको मैं रहनुमा गिना सकता हूँ? नहीं गिना सकते हैं लेकिन मिलते नहीं है। आप मिलते ही मिलती मिलते आप ही, ये जरूर बात है। जब तलाश की जाए तो आप मिलते। हाँ, ये हो सकता है। ठीक, अच्छा, उसमें आपके शो में शौक से भी आता हूँ ना मैं। वो तो मेरा आपका मोहब्बत का रिश्ता है, वो ठीक है। लेकिन बात ये एक है जो मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी सैकड़ों लोग हैं, जी बिल्कुल, PML में भी सैकड़ों लोग हैं, लेकिन चंद हैं जो कि फ्रंट लाइन पे बोल पाते हैं। जी बिल्कुल। ये कतन मौजू नहीं था, लेकिन क्योंकि उस मजाक से हमारी बात निकल आई। नई लीडरशिप, नई क़यादत, एक नई नस्ल की क़यादत। जी हाँ, नई नस्ल हमारी पढ़ी लिखी है, दुनिया देखी है, इंटरनेट टेलीविज़न देखती है, वो बराक ओबामा जैसे लीडर्स को देखती है, वो नेल्सन मंडेला जैसे लीडर्स को देखती है, यूट्यूब पे देखती है। तो ऐसा क्यों है कि हमारी नई पार्टीज़ जो हैं उस किस्म के मुकर्रीन पे इन्वेस्ट नहीं करती कि भाई हम भी कोई शशि थारूर जैसा भी हो, हाँ, लेकिन साहब बोलता क्या कस के, क्या कस के बोलता है साहब।
کوئی ایسا ٹرینڈ عمران خان صاحب کو تھوڑا بٹھائیں, میڈیا ٹریننگ 2-4 لاکھ ڈالر پہ خرچ کریں, بھیا سیکھ کیا ہو تقریر کیسے, نہیں صاحب اللہ رحم کرے, خدا کی پناہ خیال کیجئے. بڑی پرمغز گفتگو کرتے ہیں. پرمذاق, پرمغز گفتگو. پرمغز, ہم وہ مغز کھا جاتے ہیں, صحیح فرمایا, مغز کا پر ہو جاتا ہے اس کے اندر. اچھا یہ میرا بھی انٹرسٹ ہے جو آپ نے ایک انوکھی سی بات رکھی نا, پبلک اسپیکنگ. اچھا, اور میں ہمیشہ فیسنیٹ ہوا ہوں نا جو اچھے اسپیکر تھے, اور میں نے بڑا سنا کہ جناب بہادر یار جنگ بڑے اچھے مقرر تھے, مولانا شورش کاشمیری, ان کو تو میں نے خود بھی سنا, بڑے اچھے مقرر تھے. اور ایک زمانہ تھا اسٹوڈنٹ لائف میں کہ جب میں مولانا مودودی سے بڑا متاثر تھا, مگر میں لوگوں کو لے جاتا تھا, مولانا مدلل گفتگو کرتے تھے مگر وہ جذبہ اور جوش جو. پھر بھٹو صاحب کو میں نے بڑا سنا اور بڑے شوق سے سنا ہے نا. اور بھٹو صاحب کی خوبصورتی یہ تھی کہ وہ ایک راک کراؤڈ میں بھی اور ایک پڑھے لکھے کراؤڈ میں بھی ہر اوکیزن کے اعتبار سے وہ اپنی گفتگو کو ٹیلر کر لیتے, بڑے فلیکسیبل تھے, یعنی کہیں گریبان پھاڑ لیتے تھے, اور کہیں وہ حضرت عیسیٰ کے جو ساتھی تھے ان کا ذکر کرتے تھے ہسٹورک کانٹیکس میں. پھر متھ آف انڈیپینڈنس کے اوپر انہوں نے پہلی تقریر جو بھٹو صاحب کی میں نے سنی وہ گورنمنٹ کالج لاہور میں تھی 1967 میں. جی, اور بڑے شوق سے میں گیا, اینڈ ہی اسپوک فار 3 hours آن افرو ایشین سالیڈیرٹی, جس کا کوئی تعلق نہیں تھا ہم نوجوانوں سے, بٹ ہی اسپوک ویری ویل. تو سر میری گزارش یہ ہے کہ نئی نسل کی لیڈرشپ تو اسی پڑھ لئی ہے, لیکن نئی نسل کے لیڈر بھی تو بن کے دکھائیں نا, وہی ہائیں ہوئی دھائیں ہوئی. نہیں, ایک ہوتا ہے, میں نے ایسے بہت کم لوگوں کو دیکھا, ایک ہوتا ہے کہ کم لوگوں کے اندر اچھا بولنے کی, جیسے آپ کے اندر صلاحیت ہے, کم لوگوں کے اندر اچھا بولنے کی صلاحیت ہوتی ہے, اور میں بڑی کوشش کرتا تھا. میں آپ میری بہن سے واقف نہیں, لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں. آپ نے یہ شنگ نہیں, میں آپ کو بتاؤں, جب ہم نے پارٹی بنائی نا, میں بتاتا ہوں لیڈرشپ کے حوالے سے, جب میں نے پارٹی بنائی نا, ہم نے پارٹی بنائی تو میں ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن 1996 کی بات کر رہا ہوں, وہ لے کر خان صاحب کے لیے گیا لاہور. اچھا, اس پاور پوائنٹ پریزنٹیشن میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کسی دن, آپ کو بڑا مزہ آئے گا کہ کیا کیا ہم اس میں. ایک یہ تھی کہ خان صاحب جو ہیں وہ پبلک اسپیکنگ کے لیے کوچنگ کروائیں, بیکاز ہی واز ناٹ اے گڈ اسپیکر. اور جس بندے کا نہیں, ہی از اے ویری گڈ, نہیں سر, سر گڈ اسپیکر آپ نے سنا نہیں سر, آپ نے اپنی مارگریٹ تھیچر کو نہیں سنا, آپ نے نہیں سنا, پھر آپ نے کبھی ششی تھارور کو نہیں سنا. نہیں, ششی تھارور کو میں سنا, میری بلاگ کی انٹری ہے, میرے بلاگ کی ہے, ایک ششی تھارور صاحب کی اسپیچ ہے اور ایک خان صاحب کی. میں نے کچھ نہیں لکھا, بلا عنوان ہے. نہیں, میں آپ کو میں نے کہا کہ آپ خود فیصلہ کر لیجئے. خان صاحب بہت اچھا بولتے ہیں یار, اینڈ ہی ریڈ سو مچ. چلو خیر, میرا لیڈر ہے تو وہ میں آپ کو بور نہیں کرنا چاہتا, مگر یہ کہ خان صاحب کو ہم نے سجیسٹ کیا. میں بور نہیں ہوں, بڑا انٹرٹیننگ ہے. نہیں, میں اچھا, پبلک اسپیکنگ از اے ٹیلنٹ. میں اٹس اے نیڈ ٹو کمیونیکیٹ, اٹس اے نیڈ ٹو لیڈ. آپ کو معلوم ہے ایک ٹوسٹ ماسٹرز کر کے ایک کلب ہوتا ہے, ابھی بھی مطلب پاکستان میں ہے, پاکستان میں بھی, تو بڑا پرانا, اس میں پبلک اسپیکنگ سکھاتے ہیں. اچھا, اور بچوں کو میرے سوال کے جواب نہیں, آپ تو ہاں بولو, آپ پیپلز پارٹی والے صحبت میں بیٹھ رہے ہیں آج کل, کیوں یہ وہ کرتے ہیں سوال مشرق کا کرو, چکر دیتے رہیں گے. پبلک اسپیکنگ بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک تھا. سوال ہم جہاں سے نکلے تو وہ آپ نے گھما دیا نا. سوال یہ تھا کہ آپ کے پاس کوئی بولنے والا نہیں ہے. بہت سارے. کہاں ہیں؟ نام لے سکتا ہوں, بڑے اچھے اسپیکنگ. ہمارا فردوس شمیم نقوی ہے, عمران خان ہمسیلف ہے, حامد خان صاحب ہیں. فردوس شمیم نقوی تو آپ کے ہمارے ساتھ آ چکے ہیں, مطلب آپ کے ساتھ نجیب ہارون. میں بڑے اچھے پبلک بدتیزی بھی نہیں چاہتا ہوں, لیکن یہ کہ ایک جگہ بیٹھ کے ایک کانورسیشن کو سنبھال کے کنٹرول کر کے لے کے چلنا بڑے کم لوگ ہیں, اور خان صاحب کے پاس صلاحیت نہیں ہے. مان جائیے, نہ مانے چلے, اس میں کیوں پھنستے؟ چلیے نہیں, میں پھنستا ہی ہوں کہ پارٹی پہ ایک آدمی ایک ہے. سوال وہاں سے نکلا تھا, اور یہی وجہ ہے کہ اے پی ایم والے نہیں آئے. انہوں نے کہا کہ جی ہم کانورسیشن نہیں سنبھال سکتے, پھنس جائیں گے. جی ہاں, تو پھر سیاست کیسے ہوگی اگر آپ کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے؟ لیکن پھر بات یہ ہے کہ شاید آپ بھی جاہلوں کی سیاست کرنا چاہتے ہیں, پڑھے لکھوں کی, دونوں کی. کیونکہ جاہل ہمارے فالوورز, ہماری امیدوں پر وہ بھی ہمارے ساتھ, ہم نے اہتمام کیا 98% کو جاہل رکھا ہے. کاش کے جواب آپ نے دیا ہوتا کہ ہم تعلیم یافتہ لوگوں کی سیاست کرنا چاہتے ہیں, پڑھانا چاہتے ہیں پڑھے جاہلوں کو. نہیں, جاہلوں کے ساتھ بھی چلنا چاہتے ہیں. نہیں, ساتھ چلنے کو کس نے انکار کیا, لیکن ان کی سیاست تو نہ کریں, ان کا تو غلط استعمال کیا جاتا ہے. انہی بیچاروں کی سیاست کریں گے, پڑھے لکھوں کی سیاست. ان کی سیاست کیا کریں گے؟ ملک میں تو اتنی لوٹ مار ہوئی ہے, چاول کھلا کے ووٹ لیں گے. جتنے پڑھے لکھے لوگ ہیں نا, آپ بھی چاول کھلا کے ووٹ لیں گے. نہیں, جتنے پڑھے لکھے ہیں انہوں نے اس ملک کے ساتھ جو کیا ہے نا, کیا کیا ہے, لوٹ مار کر جو کھایا ہے نا, پڑھے لکھوں نے زیادہ کھایا. جیسے کہ آپ, جیسے کہ میں بھی, اگر آپ کہتے ہیں آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں. ایکسپلائٹ تو میں نے بھی کیا ہوگا معاشرے میں. کیا ہوگا کیوں کہ ہاں کیا ہے, یہ کیا ہوا, باقیوں نے کیا, سسٹم از ریلیٹڈ ٹو دیٹ. انہوں نے کیا, سسٹم کا قانون ہے صرف قطع کرنا.